آج سے 4 سال پہلے میرے ساتھ ایک حادثہ رونما ہوا ہے. وہ یہ تھا کہ ایک لڑکے نے میرے اوپر تیزاب ایسڈ یعنی کہ تیزاب پھینک دیا تھا, جس کی وجہ سے میری دونوں آنکھیں متاثر ہوئی ہیں, میرا چہرہ گسک ہوا ہے اور میرے جسم کے بیشتر حصے میں تیزاب گرا ہے اور میرا جسم پورا جھلس گیا تھا. احمر کو رشتے سے انکار کرنے پر تیزاب کے حملے کا نشانہ بنایا گیا تھا. اس حملے میں وہ بری طرح جھلس گئے, ان کی بینائی بھی چلی گئی, مگر انہوں نے ہار نہ مانی. چھوٹی الائچی کوٹ کر بلکہ لذیذ کھانے پکانے کے گر سیکھے اور اب آن لائن کلاسز کے ذریعے دوسروں کو یہ ہنر سکھانے میں مصروف ہیں. بہت سارے لوگ مجھ سے کوکنگ سیکھ رہے ہیں اور الحمدللہ کھانا بنا بھی رہے ہیں, اور الحمدللہ میں بہت ساری ڈشز بنا سکتا ہوں. اس کے علاوہ بہت سارے ساسز ڈرنکس میں آسانی سے بنا لیتا ہوں. تیزاب کے حملے میں احمر بری طرح جھلس گئے تھے اور بمشکل اپنی جان بچا پائے. اب تک ان کے کم از کم 35 آپریشنز ہو چکے ہیں. 4 سال قبل احمر اقبال کی زندگی میں آنے والے اس اندوناک حادثے نے ان کی زندگی کو روک سا دیا تھا, لیکن ان کی جامد زندگی میں ایک بار پھر رنگ بھرنے میں جس ادارے کا ہاتھ ہے, وہ ایسے افراد کی مدد کے ساتھ ان کا مفت علاج بھی کرتے ہیں. یہ پکچرز جو ہے نا, یہ ایک کہانی ہے ساری. اسماعیل اگین فاؤنڈیشن تیزاب گردی کا نشانہ بننے والے درجنوں افراد کے علاج اور بحالی کا کام کر رہی ہے. متاثرین کی اکثریت تو خواتین پر مشتمل ہوتی ہے, مگر سربراہ مسرت مصباح کا کہنا ہے کہ تنازع اور دشمنی کے نتیجے میں مرد بھی اس ہولناک جرم کا نشانہ بن جاتے ہیں. لڑکوں کے اندر بھی جو واقعات ہوتے ہیں, اس میں کسی لڑکی سے کوئی اور بھی انٹرسٹڈ ہو تو اگر وہ لڑکی کی تک رسائی نہ ہوئی تو وہ لڑکی کو نشان عبرت بناتے ہیں. دوسرا پھر دشمنی ہوتی ہے. تو اس میں چلو ہم مانتے ہیں کہ کہیں تعلیم کا فقدان ہے, تو وہاں پہ مذہب سے بہت بہت دوری ہے. مسرت مصباح کہتی ہیں کہ خواتین کی طرح مردوں کے لیے بھی سب سے بڑا چیلنج خود کو دوبارہ معاشرے کے لیے قابل قبول بنانا ہوتا ہے. ایک بالکل ہی ڈیفارم اور مسخ شدہ چہرہ یا جسم جو ہے, اس کے لیے کون اس کو ایکسیپٹ کرے گا؟ لیکن جہاں برائی ہوتی ہے وہاں پر اچھائی بھی ہوتی ہے. ہم کوشش تو یہ کرتے ہیں کہ ہم ان کی ایسی ٹریننگ دیں جو کہ جس میں وہ کسی کے اوپر ڈیپینڈنٹ نہ ہوں. پاکستان میں سخت سزاؤں کے باوجود تیزاب کے حملوں کا نشانہ بننے والے قوانین کا سہارا کم لیتے ہیں. اس کی ایک وجہ دشمنی بڑھنے کا خدشہ بھی بتائی جاتی ہے. شاید تعلیم کا فقدان ہے, ہمارے لوگوں کے اندر اویئرنیس نہیں ہے. وہ نہیں سوچتے کہ یار ہم جو کام کرنے جا رہے ہیں کہ اس سے سامنے والے کی زندگی تو متاثر ہوئی ہے, اپنی زندگی ہوئے لوگوں نے اس کے کام کر کر جو ہے نا ایک اذیت ڈال لی ہے. تو بس میں نے تو خیر سوچا نہیں تھا کہ ایسا ہوگا, لیکن الحمدللہ میں نے اس کو سروائیو کیا. تیزاب گردی میں ملوث مجرمان کو سزا دینے کے واقعات آہستہ آہستہ بڑھ تو رہے ہیں, لیکن متاثرین کی مشکلات وہیں ختم نہیں ہو جاتی. انہیں خوشحال زندگی کی طرف لوٹنے کے لیے ایک طویل سفر سے گزرنا پڑتا ہے, جس میں وہ اکثر تنہا ہوتے ہیں. محمد ثاقب, وائس آف امریکہ, کراچی.